ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سیتا روڈ میں خبر دیندا ہلوں تو سندھی بولی کے قومی بولی جو درجو دیو سندھی ادبی سنگت شاخ سیتا روڈ پاران ساس سیتا روڈ جے سیکریٹری سلیمان سومرو جی اگوانی میں احتجاج مظاہرو کیو ویو ان موقع تے صحافین سان گالیوں کندے سلیمان سومرو انعام انڑ آصف بن قلمکارن چے تے دنیا جے سمورن ملکن میں رہندڑ سبنی قومن کے پینجا بنیادی حق حاصلن پر افسوس سان چونو تو پوے تے اساں سندھن جے بن حقن سان گڈ اساں کے اساں جی بولی جو حق بھی کھسیو ویو ہے سندھن سمیت پاکستان میں رہندڑ قومن کے 73 سالن جی عرصے میں سندھن جی بولی کے قومی بولی طور سنجانب نہ ڈنی وئی ہے ان فورم تا اساں واگ دھنن کھا ایا گھر کریوں تھا تو ملک میں سندھی بولی سمیت گالائیں ویندیوں مرنی بولن کے قومی بولی جو درجو ڈنو ونجے جیسا قوم جی بیہ کے ودھیک اہمیت ملندی مظاہرے کھا اگ سیاس سیتا جی ہفتے وار دستار گرجانی نوجوان راگی نوید جی صدارت ہیٹ تھی گزری ہے جن جی کاروائی سیاس سیتا روڈ جی سیکریٹری سلیمان سومرو ہلائی گرجانی میں سلیمان سومرو آصف انعام انڑ بین شرکت کرے پینجو نقول تخلیقوں اصلاح لائے پیش کیوں جہاں تے شریک دوستن خوب رایا ڈنان مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com